ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فجر پڑھانی شروع کر دی، پھر ہاتھ سے اشارہ کیا کہ تم سب لوگ اپنی جگہ پر رہو، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں سے گھر تشریف لے گئے، غسل فرما کر واپس آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر سے پانی ٹپک رہا تھا، اس کے بعد آپ نے انہیں نماز پڑھائی۔